बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। खवातीन रात आज सोशल मीडिया पर साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी से मुतालिक एक वीडियो क्लिप वायरल हुआ। क्लिप में इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी अपने साहबजादे डॉक्टर अरसलान के साथ जद्दा एयरपोर्ट पर हैं। ये लाइन तोड़कर आगे खड़े हो गए। एक मुसाफिर ने अंग्रेजी जुबान में एहतजाज शुरू कर दिया। आप डॉक्टर अरसलान और मुसाफिर के दरमियान मुकालमा सुनिए। Sorry, excuse me. You're not in the queue. You're pushing in. I'm in the business. I have announced the business before. They haven't. They have. He told you He to go doesn't at the know. back. He has announced. No, he doesn't know anything. I came from the counter, he said that. Talk to him, but don't join Why this should queue, I talk please. to him? Why should I talk to them? No, talk to them, No, but why don't talk to him? Why don't not talk push to in him? the queue, please. Sorry? Please, don't push in the queue. But there is Don't no push queue in for the the queue. business, don't you know that? No, Haven't ask you them. covered? Ask them. Ask We've them. been waiting. No. We all have been waiting. Everyone is waiting. We What all does that mean? we all No, you have going to- to London. Yeah, you have to go back. Okay, we will. They're pushing in. No, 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 next, no, We've been joined. They're jumping queue. Doesn't matter. साबिक चीफ जस्टिस ने अक्लमंदी का मुजाहरा किया। ये कतार में वापस चले गए। ये अगर ना जाते तो इनकी खिफ्फत में इजाफा हो जाता। वक्त वक्त की बात है, ये वो शख्स था जो सो मोटो नोटिस लेता था और 22वें ग्रेड के 10-10 अफसरों को कतार में खड़ा करके सरेआम बेइज्जत करता था, जिसने अपने लिए सदर और वजीर आजम के बराबर सिक्योरिटी और प्रोटोकॉल ले रखा था और जो पाकिस्तान के एयरपोर्ट्स पर आम मुसाफिरों के साथ जहाज से उतरना पसंद नहीं करता था। इसके लिए खसूसी सीढ़ी लगाई जाती थी और इसकी गाड़ी इसे लेने के लिए जहाज तक आती थी और इसने मुंतखब वजीर आजम को खड़े खड़े घर भिजवा दिया। लेकिन ये आज एयरपोर्ट्स पर इज्जत बचाता फिर रहा है। मुल्क के हर अहम शख्स को यह वीडियो देखनी चाहिए, तौबा करनी चाहिए और इस अंजाम से बचने की दुआ करनी चाहिए। खवातीन रात वज़ीर आला सिंध 2 दिन से मुसलसल वफाक को ललकार रहे थे। अनफॉर्चुनेटली ये सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नजर आती है, बाकी बहुत लोग घूम रहे, इंक्लूडिंग द वेरी टॉप, जिनके ऊपर नैब के केसेस हैं, जिन्होंने कोई बेल नहीं कराई हुई। हमने हमेशा कोर्ट्स की इज्जत की है, अनलाइक अदर पीपल जिन्होंने कोर्टों पे हमले किए और फिर स्कॉट वो भी बड़े मजे से घूम रहे हैं। मैं ये भी वार्न कर रहा हूँ कि अगर इस तरीके से इन्होंने कंटिन्यू किया इन इदारों ने, चाहे वो फेडरल इदारे हों, हम इन इदारों को कहेंगे अपना बोरिया बिस्तरा लिपेटो और जाओ इधर से। हमने इन इदारों के साथ भी ताउन किया है, लेकिन अगर इदारे पॉलिटिकल लाइंस पे चलेंगे और किसी की पॉलिटिकल बातों में आएंगे तो फिर वो सिंध में उनके लिए जगह नहीं, कहीं और अपना जगह ठिकाना ढूंढे। जहाज की सीढ़ियों से उतरते ही इस मुल्क के कैपिटल में एक सूबे के एमपीए के साथ, जिसके और उसके साथ 4 वज़रा भी थे, जिन्होंने जब पूछने की कोशिश की तो उन्हें कुछ सुना नहीं और ज़बरदस्ती ले गए और उसके बाद उन्हीं को एम्बैरेसमेंट हुई। कोर्ट ने हुक्म किया था, कोर्ट के हुक्म से जो कोर्ट की हुक्म की पाबंदी कर रहा था उसके साथ ये सलूक किया गया और जिन्होंने कोर्ट के हुक्म को पूछा ही नहीं, उसके लिए मेरे क्या लफ्ज़ कहूँगा, दे ब्रोक द लॉ एंड दे शुड बी पनिश्ड। मैंने 2 दिन पहले कहा था कि हमें ये फोर्स ना किया जाए कि जो मरकज़ के इदारे हैं इधर जो ज्यादती कर रहे हैं जिनके साथ, हम उनके खिलाफ कोई एक्शन लें। फेडरल इदारे पे हमारा बिल्कुल नो कॉन्फिडेंस है। आज वज़ीर दाखिला चौधरी निसार ने जवाब दे दिया। कोई सूबा भी किसी की जागीर नहीं है कि वो ये फैसला करे कि यहां किसने रहना है और किस नहीं रहना, कौन कार्रवाई कर सकता है और कौन कार्रवाई नहीं कर सकता। वो सारा इल्जाम तो मुझ पे लग पड़ता है कि सब कुछ मैं करा रहा हूं। इनसे क्यों नहीं पूछा जाता कि 2 साल अगर इतने आप साफ थे, पवित्र थे, तो 2 साल आप कहां गायब रहे? मतलब सोचने में और सफाई पेश करने में इनको 2 साल लगा। क्या इस मुल्क के हर करप्ट आदमी के पीछे उसको पकड़ने में मैं ही हूं? अगर मैं हूं या मैं होता तो मुझे इसमें खुशी है। हीरो वो बना हुआ है, हर जगह इल्जामात मुझ पे लगाता है, अपनी सफाई नहीं पेश कर रहे। वज़रा के झुरमुट में आते हैं, जाके चीफ मिनिस्टर को जाके मिलते हैं, वफाकी हुकूमत पे इल्जामात लगते हैं। भाई इल्जामात से ज्यादा अपनी जो आप पे इल्जामात लगे हैं उनकी वजाहत करें। वज़ीर दाखिला के रद्द अमल की टाइमिंग बड़ी दिलचस्प है। ये 28वें तरमीम की मंजूरी तक खामोश रहे और जो ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हुकूमती बिल पर वोट दे दिया, ये बोल पड़े। क्या इस रद्द अमल के बाद तोपें खामोश हो जाएंगी या फिर गोलाबारी में इजाफा हो जाएगा? यह हमारा आज का इशू होगा, जबकि कल पाक सरजमीन पार्टी अपना पहला यौम तासीस मनाएगी। यौम तासीस से एक दिन कबल एमकेएम के एक और एमपीए अब्दुल्ला शेख ने भी पीएसपी ज्वाइन कर ली। कराची लावारस हो चुका है, कोई इसकी जिम्मेदारी उठाने के लिए तैयार नहीं। क्या पीएसपी इस साल के आखिर तक इस शहर की वारिस बन जाएगी? हम इस पर भी बात करेंगे।
हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल साहब, वज़ीर-ए-आज़म के मामले खसूसी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ इनका ताल्लुक है। डॉक्टर क़य्यूम सोमरो साहब हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। कराची में ज्वाइन किया डॉक्टर सगीर अहमद साहब ने, पाक सरजमीन पार्टी के साथ इनका ताल्लुक है। और कराची स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं खुर्रम शेर जमान साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इनका ताल्लुक है। सोमरो साहब ये फरमाइए कि सर वो वज़ीर दाखिला का बयान आ गया, उन्होंने कहा कि किसी सूबे को ये हक हासिल नहीं है कि वो इस तरह वफाक को धमकियां लगाना शुरू कर दें, आप अपना केस लड़ें, केस लड़ने के बजाय आप सिर्फ मट्टी फेंक रहे हैं एक दूसरे के ऊपर और वफाक और सूबे की लड़ाई करवाने के चाहते हैं। तो सर ये सिर्फ केस क्यों नहीं लड़ा जाता सर, ये सूबों का और वफाक का इशू बनाने की क्या जरूरत है इसको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आपने कहा चौधरी निसार साहब की बात कि उन्होंने अभी ये वफाक के साथ सूबों का टकराव नहीं था, वफाक ने सूबों के साथ टकराव की पॉलिसी अपनाई हुई है। हम तो बहुत ही जो है तहम्मुल के साथ, आपने कायम अली शाह साहब का 5 साल का दौर देखा, कभी कोई ऐसी बात नहीं हुई। हालांकि हमारे ऊपर बहुत सारे रेंजर्स के अख्तियारात के हवाले से बातें हुई, लेकिन उसके बावजूद भी तहम्मुल और ये सब्र था। लेकिन पिछले 2 साल साहब के अंडर तो नहीं, लेकिन पिछले 2 साल से चौधरी निसार साहब का जो जारहाना अंदाज रहा है सूबों की तरफ, वो काबिल बर्दाश्त नहीं है। चौधरी निसार साहब को जो इशू है, मैं बात पूरी करूँ सर चौधरी साहब, चौधरी निसार साहब का तरीक़ेकार और उनकी तर्ज हुकूमत वो क्या मुतलकल अनान है, यहाँ पे उसके अलावा कोई भी नहीं है। प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान नहीं है, कोई और पूछने वाला नहीं है। जब चाहते हैं, जिस तरीके से चाहते हैं सूबों के साथ डील करते हैं, उनकी बेइज्जती करते हैं, तो कोई उसको जो है रोक नहीं सकता। हालांकि मौसूफ ने कहा कि अदालत में चला जाए ना सर, उनके मौसूफ फरमाते हैं कि मैं पूरा पाकिस्तान कैसे संभालूं, आपसे तो इस्लामाबाद में वो सिकंदर नहीं संभाला गया, 6 घंटे तक उसने इस्लामाबाद को जरगमाल किया हुआ था, तो आप तो वो नहीं संभाल सके। आपने तो नेशनल एक्शन प्लान को नहीं संभाल सके, आप इस्लामाबाद को नहीं संभाल सकते हैं। आप बहुत सारे इश्यूज हैं जिसमें आपकी नाकामी नजर आ रही है। अब आप दुरुस्त हो सकती है सर, ये सारे इश्यूज आपके ठीक हैं, मैं आपकी बात से इत्तेफाक करता हूं, लेकिन मसला तो शर्जील मेमन साहब का है। देखिए, मुझे सिर्फ इतना बता दें, वो कराची उतर जाते थे, इस्लामाबाद में उतरे, नैब ने रोका। देखिए, अगर आपका ख्याल ये है कि वजीर दाखिला को इस्तीफा दे देना चाहिए? देखें चौधरी साहब, पाकिस्तान सबका है, पाकिस्तान के लिए सबसे ज्यादा कुर्बानी हमने बनाई है। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना हमारे सूबे से था, सिंध असेंबली में करारदाद हमने पास की। अब पाकिस्तान बनने के बाद चौधरी और बन जाए तो ये तो इजाज़त नहीं दे सकते। क्या वो उसको पाकिस्तान के शहरी को जो बैक वक्त एक असेंबली का मेंबर भी है, उसको क्या मना है? अगर वो कोर्ट परमिशन और उसकी बेल बिफोर अरेस्टेशन का लेटर पड़ा हुआ है, उसको रोक तो नहीं सकते। आप जाने पे तो पाबंदी लगा रहे हो। इसी तरह ही होगा। लॉजिक की बात है सर, आर्गुमेंट उनका सुने, जाने पे तो वुज़रा के झुरमट के साथ आना, वो ठीक है, 2 साल वो बाहर बैठे रहे, अच्छा आके कोर्ट तो बाहर तो ये भी 6 साल के लिए बैठे रहे, 7 साल ये भी बैठे रहे। उस वक्त जब प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को पिंडी एयरपोर्ट पे उतरने नहीं दिया जा रहा था, तो हमने सबने एहतजाज किया कि ये ज्यादती है। आपके मीडिया ने भी ये कहा कि ये ज्यादती है, एक शहरी पाकिस्तान में वापस आ रहा है, उसको आने दो। आज क्या मौक़िफ़ में 180 डिग्री पे तब्दीली आ गई। वो जनरल जो है मुशर्रफ था, उसका दौर था कि आज इस जमहूरी दौर के अंदर भी पाकिस्तान का एक शहरी नहीं आ सकता है। तो मुझे बता दें, ये डबल स्टैंडर्ड क्यों है? या तो उस वक्त सही था या आज सही है, इनमें से एक चीज सही हो सकती है। उस वक्त एक डिक्टेटर ने इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर जिसकी गवर्नमेंट खत्म की, उसको आने नहीं दिया। और अब आज डबल स्टैंडर्ड का इल्जाम लगता है कि आपका मौकफ मियां नवाज शरीफ के लिए कुछ और होता है, शर्जील मेमन के लिए कुछ और होता है। चौधरी निसार साहब की आज जो गुफ्तगू है उससे भी अंदाजा होता है कि उन्होंने इधर से भी तोप चला दी ताकि आप उधर से तो गोलाबारी हो और उसके बाद मजीद हालात खराब हो जाए। देखिए, शुक्रिया चौधरी साहब। देखिए, जो शर्जील मेमन साहब तशरीफ़ लाए, इस्लामाबाद आएँ या लाहौर आएँ या कराची आएँ, कोयटा आएँ, उनकी जहाँ पे मर्जी है, वो पाकिस्तान के शहरी हैं, जहाँ पे भी आ सकते हैं। नैब ने अगर उनको एक आई गेस हिरासत में लिया कुछ टेम्परेरी, कुछ देर तक, क्योंकि उसके बाद उन्होंने दिखा दिए कागजात, उसी वक्त छूट गए थे। तो एक दिन पहले सिंध के अंदर आपको पता है कि फारूक सत्तार साहब को भी हिरासत में ले लिया पुलिस ने, क्योंकि बेल शायद नहीं हुई थी, वो भी उस वक्त छूट गए थे, और पीपल्स पार्टी की पुलिस थी। तो वो ये कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। अगर वो कराची जाते तो कराची में भी नैब का दफ्तर है, लाहौर में भी नैब का दफ्तर है, उसमें कोई इतनी बात नहीं है। फिर उसके बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, चौधरी साहब ने उसका कोई जवाब दिया कि भाई ये कहना जो है कि हम वफाक के इदारों को सिंध से बाहर निकाल देंगे, ये मुनासिब बात। लेकिन सर वो तो चीफ मिनिस्टर साहब तो 3 दिन से कह रहे थे ना, आप सब्र करते रहे
کہ 28ویں ترمیم ہو جائے, پاکستان پیپلز پارٹی ووٹ دے دے آپ کے بل پہ, جب آپ کا کام نکل گیا تو آج آپ نے پریس کانفرنس کر دی. دیکھیے پیپلز پارٹی, اور سمرو صاحب بھی بتائیں گے کہ پیپلز پارٹی نے یہ ووٹ اگر دیا ہے تو ملک کی بہتری کے لیے ووٹ دیا ہے, مسلم لیگ کو فیور نہیں کرا ہے. یہ بھی الیکٹ ہو گیا ہے. چیف منسٹر تو 3 دن سے کہہ رہے ہیں نا سر, آپ پہلے دن آپ کا رسپانس کیوں نہیں آیا, دوسرے دن آپ کا رسپانس کیوں نہیں آیا, تیسرے دن آپ کا کیوں نہیں آیا, آج کیوں آ گیا؟ یہ کوئی جسٹس عیسیٰ کی وہ تو نہیں تھی کمیشن کی رپورٹ جس پہ پہلے دن پریس کانفرنس ہوتی, وہ تو جسٹس عیسیٰ کی ہوتی ہے کمیشن جس پہ اسی وقت ریئیکشن آ گیا, دن میں 4 مرتبہ اس وقت آیا. جب ذاتیات پہ آتا ہے تو ریئیکشن آ جاتا ہے. اب اور اس میں یہ جو بات کری ہے, میرے خیال سے اس بات کو اگر آپ دیکھیں کہ وفاق کے ادارے ہر صوبے کے اندر, ہر شہر میں, ہر کوچے میں پاکستان کے کام کرنے کے مستحق ہیں اور اس کو نکال نہیں سکتے. اور یہ جو چودھری صاحب کی بات ہے جو میں اب کر رہا ہوں, اور یہ کہ یہ وفاق ورسز فیڈریشن بالکل نہیں ہونا چاہیے ایشو. یہ ایک نیب کا ادارہ ہے جس نے شرجیل میمن صاحب کے سامنے ایک ایکشن لیا, انہوں کے بیل بیفور ارسٹ تھی, وہ اب آ گئے ہیں, ہی ول ہیو ہز ڈے ان کورٹ, ان کے اوپر جو بھی ہے اللہ کرے گا. آپ یہ نہیں سمجھتے کہ شرجیل میمن صاحب کے ساتھ مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اور ان کے ساتھ آپ کو یہ سلوک نہیں کرنا چاہیے؟ تو وہ فری سٹیزن ہے, پاکستانی ہے, جہاں سے جب چاہیں جہاں آ جائیں, تو آپ نے مس ہینڈلنگ کی اس کے ساتھ. سر ایک تو فرسٹ آف آل یہ کہ یہ آپ بھی جانتے ہیں کہ نیب جو ہے وہ انٹیریئر منسٹری کو یا حکومت کے کسی اور منسٹری کو رپورٹ نہیں کرتا, یہ بات تو طے ہے, ٹھیک ہے. نیب ایک انڈیپینڈنٹ, باقی معاملات میں تو آپ ان کو بلی کروا لیتے ہیں, پراپر بیٹھ کے کہتے ہیں کہ یونس طبا کا ایشو ہو تو آپ کو پرائم منسٹر صاحب نے نہیں کرنا, وہ انہی کی بات کر رہا ہوں نا, پرائم منسٹر کی اسپیچ تھی, پراپر آپ ڈائریکشن دیتے ہیں تو اس وقت کیسے تھا. اگر پرائم منسٹر صاحب بھاولپور میں خواجہ سعد رفیق کی بات نہیں, وہ بھی آپ دیکھو, وہ تو پرائم منسٹر نہیں تھا, صاحب اگر پرویز رشید صاحب کی, پرویز رشید صاحب کی تھی. بالکل, اگر پرویز رشید صاحب اگر ایک بیان دے رہے ہیں جس کے اندر نیب کی کوئی کرٹیک کر رہے ہیں, تو اس کا یہ مطلب تو obviously ہے نا کہ پرویز رشید صاحب کے ماتحت نہیں ہے, نہیں تو خود ہی کہہ لیتے اس کو, ان کو بھی آ کے آپ کا تو دھمکی تو آپ بھی دیتے ہیں, دھمکی وہ بھی دے رہے ہیں, تو آپ میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم وفاقی اداروں کا بوریا بسترا گول کر دیں گے, آپ بھی یہی کہتے رہے ہیں کہ آپ انسان بن جائے, ٹھیک ہو جائیں, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے, آپ میں اور ان میں کیا فرق ہوا؟ دیکھیں میں تو یہ بھی نہیں کہہ رہا ہوں کہ مراد صاحب بھی جو تھے, مراد علی شاہ صاحب بھی, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں تو جو دوسری بات کر رہا ہوں, نیب کی بات جو ہو گئی سو ہو گئی, اور میں تو یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ کہنا مناسب نہیں ہے کہ وفاق کے اداروں کو ہم اپنے صوبے سے نکال دیں گے, کیونکہ یہ ایک فیڈریشن ہے, اور یہ بات نہ کریں. صاحب کی طرف جانا ہے, ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے گا سر, یہ اداروں کو نکالا جا رہا ہے سندھ سے, یا ایک پرسیپشن ہے کہ اگر آپ ٹھیک نہ ہوئے اور آپ نے شرجیل میمن صاحب جیسے ایم پی ایز ہیں ان کے ساتھ اگر زیادتیاں کرنی بند نہ کی تو ہم آپ کا بوریا بسترا گول کر دیں گے, اور ادھر سے وفاق کی طرف سے بھی آج بیان آ گیا. آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وفاقی ادارے وہاں پہ درست کام کر رہے ہیں کراچی میں یا پاکستان کے مختلف علاقوں میں, اور ان کے ساتھ یہ سلوک نہیں ہونا چاہیے, اس قسم کی زبان اختیار نہیں کرنی چاہیے, استعمال نہیں کرنی چاہیے ان اداروں کے خلاف؟ دیکھیں جو صورتحال ہے وہ یقیناً تشویشناک ہے, اور ایسی صورتحال کہ اس کے اندر سندھ سے بھی ایک ریئیکشن آیا اور پھر وفاق سے بھی ریئیکشن آیا. بات یہ ہے کہ جو تاثر عمومی بنتا جا رہا ہے اس پہ پاکستان زمین کا ایک موقف بھی آیا تھا کہ یہ جو ادارے ہیں ان کو اپنے کسی وش کے لیے, کسی وش لسٹ کے لیے ان کو نہ یوز کیا جائے, ان کی ٹرانسپیرنسی, ان کی سینکٹیٹی اور ان کی نیوٹرلٹی مینٹین کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ بات تو obvious تھی کہ شرجیل میمن صاحب کو وہاں پہ بیل مل گئی تھی, اس کے بعد پھر ان کو جس طرح سے روکا گیا, اور اس کے بعد ایک پروسیس ایسا ہو گیا کہ جس سے یقیناً سوالات اٹھ گئے, اور اس سوالات کے اٹھنے کے بعد پھر اگلے دن وہ پھر گئے اور پھر انہوں نے پھر ایک بار پھر بیل حاصل کی. تو یہ ایسی چیزیں ہیں کہ اس میں دونوں طرف سندھ کو بھی اور اسلام آباد کو بھی اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ایک چیز کورٹ میں ہے تو کورٹ کے ذریعے اس کا فیصلہ ہو, اور پروسیڈنگ چل رہی تھی. شرجیل میمن نے آنے سے پہلے ایک واضح موقف بھی دیا کہ وہ آ کے کورٹ کا سامنا کریں گے, ایک پروسیجر کے اندر تھے. پھر جس طرح سے ان کو روکا گیا اس سے یقیناً ایک تلخ میرے خیال سے ایک فضا ڈیولپ ہوئی ہے جس کو جلد سے جلد نیوٹرلائز کرنے کی ضرورت ہے, ڈیفیوز کرنے کی ضرورت ہے, اور جہاں تک ادارے ہیں ان کی بھی نیوٹرلٹی مینٹین کرنے کی ضرورت ہے. اور اس پہ مجھے یاد ہے کہ جب حیدرآباد میں جلسہ ہو رہا تھا تو چیئرمین پاکستان زمین پارٹی مصطفیٰ کمال نے بڑا اس پہ کلیئر کٹ اپنا اسٹینس دیا تھا کہ اداروں کو اپنے لیے استعمال کیا جائے, بلکہ اداروں کو نیوٹرل رہنے دیا جائے, ٹرانسپیرنٹ رہنے دیا جائے, تاکہ ان کی جو ٹرانسپیرنسی ہے اس پہ کبھی سوال ہی نہ اٹھایا جا سکے. اچھا یہ فرمائے ڈاکٹر صاحب کہ یہ جو کراچی میں یا سندھ میں حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی, آپ اس سے مطمئن ہیں؟ آپ کا خیال یہ ہے کہ ڈائریکشن درست ہے اور وفاق کی طرف سے انٹرونشن ہو رہی ہے, وفاق کی طرف سے پرابلم پیدا کیا جا رہا ہے جس کی وجہ صوبہ وفاق کے سامنے کھڑا ہو رہا ہے, وفاق صوبے کو رگڑا لگانے کی کوشش کر رہا ہے؟
नहीं देखें ये एक डिफरेंट सवाल है। आपने बात की पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की परफॉर्मेंस या कारकर्दगी के हवाले से, तो उस पर भी हमारा एक मौक़िफ़ बड़ा क्लियर है कि जब हमने 29 जनवरी को जलसा किया कराची में तिब्बत सेंटर पे, तो उस वक्त हमने ये बात की कि जो इश्यूज़ हैं वो एड्रेस नहीं हो पा रहे, और उन इश्यूज़ के एड्रेस ना होने के बाद हमने एक डेडलाइन दी कि 30 दिन बाद हम उसके लिए अपने लाहमल को ऐलान करेंगे, वज़ा करेंगे, लोगों के सामने लेकर आएंगे कि जो इश्यूज़ हैं हमारे वो एड्रेस नहीं हो पाए। इश्यूज़ हमारे से मुराद अवाम के इश्यूज़, तो यकीनन ये तो एक सवालिया निशान है। फिर उसके बाद पै दर पे बम धमाके हो गए, तो हमने उसको थोड़ा पेंट किया कि हम 23 मार्च को जब अपना यौम तासीस मनाएंगे तो अपनी पॉलिसी, अपना जो भी लाहमल होगा उसको पब्लिक के सामने, कारकुनान के सामने रखेंगे। और इसी दौरान मरदमशुमारी का सिलसिला भी शुरू हुआ, तो थोड़ा सा हमने 20-25 दिन अपने इस कैंपेन को पेंट किया। लेकिन बात यह है कि देखें इस वक्त जो केसेस चल रहे हैं कोर्ट के अंदर, उसमें वाटर कमीशन का यहाँ पे हियरिंग चल रही है, इसमें पानी के हवाले से जो मामला थे उस पर हियरिंग चल रही है, फिर कचरे के हवाले से हियरिंग चल रही है, और अब तो उसके बाद अब हम देखें तो सोशल मीडिया पे जो कुछ हो रहा है उसके हवाले से अब केस के हियरिंग चल रही है। तो कहने की बात यह है कि मरदमशुमारी हो या मुकामी हुकूमतों के चुनाव का मसला हो, इलेक्शन का मसला हो, ये कोर्ट ही क्यों ऑर्डर दे? ये तो गवर्नमेंट्स का काम है, चाहे वो वफाकी गवर्नमेंट हो चाहे वो सूबाई गवर्नमेंट हो, ये उनका काम है कि ये पानी के लिए हाई कोर्ट के अंदर हियरिंग चल रही है, कचरे पे हाई कोर्ट में हियरिंग चल रही है, फिर उसके बाद मरदमशुमारी पे सुप्रीम कोर्ट में उसने रूलिंग दी, फिर फैसला हुआ, मरदमशुमारी का सिलसिला शुरू हुआ। मेरा कहने का मकसद ये है कि गवर्नेंस जो चीज़ है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, और उस पर यकीनन क्वेरीज हैं, सवालिया निशान है, शकूक व शुबहात हैं कि ये सब चीज़ें फिर कोर्ट में क्यों चल रही हैं अगर अच्छी चल रही है। गवर्नेंस का इशू है सर, वफाक में हो या सूबे में हो, एक प्रॉब्लम है। खुर्रम शेख जमान साहब की तरफ जाना है। खुर्रम साहब ये फरमाइएगा कि सर ये शर्जील मेमन साहब एक MP हैं, वो 2 साल मुल्क से बाहर रहे, नैब के अंदर उनका केस है, यहाँ पे नोटिस जारी होते रहे उनको, उनके खिलाफ ज़ाहिर कानूनी कार्रवाई भी हुई, अदालती कार्रवाई भी हुई, वो पाकिस्तान आए उस कानूनी कार्रवाई को फेस करने के लिए, यहाँ पे उनको गिरफ्तार कर लिया गया। क्या वो इतने अहम हैं कि एक सूबे की हुकूमत सिर्फ एक MPA के लिए, सिर्फ छोटी सी मिस हैंडलिंग के लिए वो पूरा सूबा एक वफाक को धमकी दे दे? फिर वफाक भी उनको इतना इंपॉर्टेंट समझ रहा है कि वजीर दाखिला आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह रहे हैं कि सूबा किसी की जागीर नहीं है, तो दोनों तरफ से गोलाबारी हो रही है सिर्फ एक MPA के लिए। ये MPA इतने इंपॉर्टेंट क्यों है सर? देखिए असल में मेरे ख्याल से शर्जील मेमन साहब के बारे में तो कहा जाता है कि जितने भी मामला हैं सिंध के सारे वही देख रहे होते हैं, और मैं आपको बताऊं कि जब ये दुबई में भी मौजूद थे तो वहीं बैठ के सारी इनकी जो बाकी मिनिस्टर्स की मिनिस्ट्रीज भी यही बैठ के सुनने में आता था कि चलाई जाती थी। अब देखिए असल में बात यह है जावेद साहब कि नज़र ये आ रहा है कि वफाक और सिंध हुकूमत जो है वो दोनों एक दूसरे की मिल के करप्शन के ऊपर जो है पर्दा डाल रहे हैं। मुझे ये नज़र आता है कि इन दोनों की समझौता एक्सप्रेस जो है ना वो इस वक्त चल पड़ी है, इसको आप मुकमका की हुकूमत कहें। सवाल यह है कि नैब क्या कर रही है, नैब की जो सीरियसनेस है वो कहीं पे नज़र नहीं आ रही। नैब जो है मुकम्मल तौर पर फेल हो गई है करप्शन को रोकने में और उन लोगों के खिलाफ सही तरीके से एक्शन लेने में जो करप्शन में मुलविस हैं। अगर शर्जील मेमन साहब की बात करें तो 2015 से वो पाकिस्तान छोड़ के गए हुए हैं, दुबई के अंदर बैठे हुए थे। अंदाजन 2015 के 2 साल के बाद ये आए, तो 2 साल से हमारे इदारे क्या कर रहे थे? हमारे इदारे खामोश बैठे थे। सूबे सिंध के अंदर मैं आपको बताऊं जावेद साहब कि सर ये हाल है कि यहाँ पे करप्शन, सर वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के किसी शख्स को गिरफ्तार करने की कोशिश करें, वज़ीर आज़म साहब बोल पड़ते हैं, और अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किसी शख्स को गिरफ्तार करने की कोशिश करें तो वो सूबे की ईंट से, सूबा जो है वफाक की ईंट से ईंट बजाने की, इसीलिए नहीं चौधरी साहब देखें, इसीलिए यही तो करेंगे क्या सर? यही तो बात है ना, जो बार बार हम कहते हैं कि हमारे मुल्क में इदारों को जो है वो तबाह कर दिया गया है, एक सिस्टम के थ्रू तबाह कर दिया गया है कि ताकि जब ये निज़ाम करप्शन की नज़र जाए तो उसको कोई कुछ कह न सके। बार बार हम इस बात को जो कहते हैं कि इदारे तबाह हो गए, इदारों को ठीक करना है, इदारों को स्ट्रॉन्ग करना है, यही तो वजह है। अब आप मुझे बताएं कि जिस तरीके से डॉक्टर साहब फरमा रहे थे कि कौन सा इदारा है जो सही काम कर रहा है या कौन सा, चले इदारों को छोड़े, डिपार्टमेंट्स का देखें क्या हाल है। सिंध के बारे में मैं आपको बताऊं कि सूबे सिंध के अंदर इस वक्त जो करप्शन जो है वो दहशत गर्दी से भी ज्यादा बढ़ चुकी है, और माशी दहशत गर्दी में आपको बताऊं कि उसने तो सरहदें पार कर दी हैं। अब आप हाल देखें, ना तो हमारे पास पीने का पानी साफ है, ना हमारे पास कचरे उठाने का निज़ाम है, क्योंकि वो तो आपने चाइना को दे दिया। ये हाल है कि इतनी इनकॉम्पिटेंट गवर्नमेंट है कि चाइना को बोला कि हमारा कचरा उठाए। उसके बाद और आगे आप चले जाएं कि कराची जो है वो एक मेगा सिटी है जिसके पास जो है ट्रांसपोर्ट का, मास ट्रांसपोर्ट का सिस्टम का निज़ाम ही मौजूद नहीं है। उसके अलावा छठी दुनिया की जो है आपको बताया गया है कि सबसे बदतरीन शहर है दुनिया में रहने के लिए।
تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. دوسری طرف میں نے جس طریقے سے آپ سے کہا کہ مجھے نظر آتا ہے کہ سمجھوتہ ایکسپریس جو ہے وہ 2 جماعتوں کی چل چکی ہے. وفاق سر میں واپس آؤں گا خرم صاحب آپ کی طرف. سومرو صاحب سے میرا جواب لینا ہے, لیکن ایک بات تو میرا ایک ذاتی پرسیپشن ہے کہ کراچی ایک ایسا شہر ہے, بدقسمت شہر ہے, جس کا آپ کو والی وارث نہیں ہے. کوئی ایک پارٹی نہیں ہے جو یہ کلیم کرے کہ ہم اس کو ٹھیک کر رہے ہیں یا اون کرے. کوئی پارٹی اون کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سومرو صاحب, یہ کوئی بھی جماعت ہو, وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے بارے میں کہتی ہے کہ وہ ان کی گورننس ٹھیک نہیں ہے, ان کے کنٹرول میں کچھ نہیں ہے, کم از کم کراچی اور حیدرآباد میں آپ فیل ہو گئے ہیں. دیکھیں, میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ تاثر جو دیا جا رہا ہے یہ بالکل یہ تاثر فیل ہو چکا ہے. جب سے سید مراد علی شاہ صاحب چیف منسٹر بنے تو انہوں نے اس امپریشن کو یکسر مسترد کر دیا اور لوگوں نے محسوس کیا, میڈیا نے محسوس کیا کہ اب کراچی کے حالات بہتر ہو رہے ہیں, اندرون سندھ کے حالات بہتر ہو رہے ہیں, کراچی کے صفائی کا سسٹم جو پہلے تھا اب بہتر ہو رہا ہے. اور ان اداروں, ان کرداروں کو بھی آپ ضرور دیکھیں, کرداروں کو جنہوں نے کراچی کو اس حال میں پہنچانے کی کوشش بھی کی تھی, ان کا رویہ بھی دیکھیں, ان کا کیریکٹر بھی دیکھیں, انہوں نے کیا کوشش نہیں کی تھی. لیکن اس کے باوجود بھی سندھ گورنمنٹ نے, اور کراچی سے لے کر کے اب کشمور تک, اب آپ دیکھیں آپ ہر جگہ پہ ترقیاتی کام شروع ہو گئے, سڑکیں بننا شروع ہو گئی ہیں, صفائی انشاءاللہ تعالیٰ 3 مہینے کے اندر ہم نے ٹارگیٹ رکھا ہے. 8 سال بعد سر نہیں, 8.5 سال میں بھی کام ہوا. نہیں, سوئے نہیں رہے. ایجوکیشن میں بہتر ہوا. سب سے زیادہ یونیورسٹیاں اگر بنی ہیں تو کسی صوبے میں ان 8 سال کے اندر, ان 8 سال نہیں جاوید صاحب, میں بتا دوں کہ ان 8 سال کے اندر سب سے زیادہ یونیورسٹیاں جو بنی ہیں تو ان سندھ میں بنی ہے, کسی دوسرے صوبے میں یہ نہیں بنے. نہ کے پی میں بنا سکے ہیں یہ لوگ جو اتنی بڑی باتیں کرتے ہیں, نہ کسی بلوچستان میں جو پی ایم ایل این کی گورنمنٹ ہے. ایون پنجاب میں اتنی یونیورسٹیاں نہیں بنی ہے جتنی ہم نے سندھ میں 8 سال کے اندر 11 یونیورسٹیاں بنی, اور میڈیکل کالج اور کالجز کا تو آپ اندازہ لگائیں. اس کے باوجود بھی ہاسپٹل میں ٹراما سینٹر ایک بہت بڑی خوبصورت جو ہے آپ انٹری ہے, جس کو آپ کراچی کے حوالے نظر کیوں نہیں آ رہی سر؟ یہ جو آپ کی پرفارمنس ہے نظر آ رہا ہے, چیزیں سامنے ہیں. ایم کیو ایم پاکستان اس کو اعتراض, ایم کیو ایم لندن کو اعتراض, پی ایس پی اس کو اعتراض, پی ٹی آئی کو اعتراض, پاکستان مسلم لیگ نون کو اعتراض, اسی طرح تمام باقی سیاسی جماعتیں جو وہاں پہ قوم پرست جماعتیں, سب کو اعتراض ہے. دیکھیں, ہم نے ترقی نظر نہیں آ رہی. کسی کی زبان کو لگام تو نہیں دے سکتے, روک تو نہیں سکتے ہیں, کوئی بات کرے اپنی جگہ پہ, لیکن وہ کہتے ہیں انہوں نے خود ایڈمٹ کر لیا نا یہ. اب اگر یہ حالات ہوتے تو آپ لوکل گورنمنٹ کا الیکشن تو دیکھا نا آپ نے, کس نے جیتا؟ شہروں سے ایم کیو ایم جیت گئی, اور اندرونی سندھ سے پورے ڈسٹرکٹ جتنے بھی تھے وہ پاکستان پیپلز پارٹی جیت گئے. آج حالت یہ ہے, ایک جملہ ایڈ کر دوں پھر آپ, آج یہ صورتحال ہے کہ پورے کشمور سے لے کر کے کراچی تک پیپلز پارٹی کے اندر وہ کہتے ہیں جوک در جوک لوگ شمولیت اختیار کر رہے ہیں. کیا کیوں آ رہے ہیں؟ کیوں آ رہے ہیں؟ نہیں, پیپلز پارٹی میں کیوں آ رہے ہیں؟ یہ کیا کسی پریشر میں آ رہے ہیں؟ یہ دیکھ رہے ہیں کہ سندھ کے اندر سب سے زیادہ اگر کام آج تک کسی نے کیا ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا ہے. باقی جو بھی سی ایم رہے ہیں نا, ان کا بھی کیریکٹر, ان کا بھی جو کردار رہا ہے, انہوں نے بھی جو سندھ کے لیے کام کیا ہے وہ بھی ہمارے سامنے. اگر سر میں سب سے پوچھوں گا کہ اگر فرض کیجئے کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کا کوئی واسط نہیں ہے تو سر پورے ملک کا والی واسط پیپلز پارٹی کراچی کی بھی واری والے سے, اندرونی سندھ کی بھی. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید. خرم شیر زمان صاحب, یہ فرمائیے گا سر کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا کلیم ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم کام کر رہے ہیں, سب سے زیادہ میڈیکل کالجز بنے, سب سے زیادہ یونیورسٹیز بنائی ہم نے, شہر کی صفائی کا بندوبست کر رہے ہیں, آپ اندرون سندھ نکل جائیں وہاں پہ سڑکیں بن رہی ہیں, لوگ خوشحال ہو رہے ہیں, امن ہو رہا ہے. لیکن یہ جو آپ لوگ ہیں جو دوسری جماعتیں ہیں ان کو نظر ہی نہیں آ رہا, تو سر آپ کو نظر کیوں نہیں آتی یہ ساری ترقی؟ اچھا سر, گزارش یہ ہے کہ خرم شیر زمان تو جھوٹ بول سکتا ہے اور باقی سیاستدان بھی جھوٹ بول سکتے ہیں. پیچو صاحب ایجوکیشن سیکٹری صوبے سندھ کے جو زرداری صاحب کے برادر ان لا ہیں, انہوں نے یہ سٹیٹمنٹ دی کہ میں اس بات کو مانتا ہوں کہ صوبے سندھ کے اندر 40% ٹیچر جو ہیں وہ گھوسٹ ہیں اور 40% صوبے سندھ کے سکول جو ہیں وہ بند پڑے ہوئے ہیں. 2016 کا فیفن کا جو سروے تھا, جو رپورٹ آئی تھی آن دا پرسیپشن آف کرپشن, جس میں سے 74% کہا گیا کہ لوگ کہتے ہیں کہ صوبے سندھ کے اندر جو ہے گورنمنٹ انسٹیٹیوشنز کے اندر جو ہے وہ کرپشن ہے. اب یہ دونوں رپورٹیں بھی آپ مان لیں کہ غلط ہیں. اس کے بعد آج صبح
چیف منسٹر صاحب نے اپنی پریس کانفرنس میں کہا کہ میں اس بات کو مانتا ہوں کہ صوبہ سندھ کے اندر جو پانی ہے وہ کنٹامینیٹڈ ہے اور اس کے علاوہ میل نیوٹریشن موجود ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ جو پیچو صاحب زرداری صاحب کے برادر ان لا ہیں وہ بھی جھوٹے ہیں, اس کے علاوہ سی ایم سندھ صاحب نے جو بولا ہے وہ بھی غلط ہے, جو میں خرم شیر زمان بول رہا ہوں وہ بھی غلط ہے, باقی جو سومرو صاحب فرما رہے ہیں وہ ساری باتیں صحیح ہیں. سر اتنا برا حال ہے سندھ کے اندر کہ اگر آپ کان بھی اپنے پکڑیں تو وہ کم ہیں. ہسپتالوں کا اتنا برا حال ہے کہ میں بیان نہیں کر سکتا ہوں. وہ منسٹر جس نے ایجوکیشن کے اوپر تباہی پھیر دی, اس کو ہیلتھ منسٹر آج بنا دیا گیا. آپ مجھے بتائیں گے ہیلتھ منسٹری کس طریقے سے ٹھیک ہوگی؟ کراچی شہر کے اندر اگر میں آپ کو اپنے شہر کی بات بتاؤں, پورا شہر کچرے کے ڈھیر سے بھرا ہوا ہے. پچھلے دنوں سپریم کورٹ کی سر رپورٹ آئی ہے کہ صوبہ سندھ کے اندر سپریم کورٹ کی سر رپورٹ آئی ہے کہ سندھ کے اندر 14 ڈسٹرکٹس ہیں جس کا پانی جو ہے کنٹامینیٹڈ ہے. خرم شیر زمان صاحب دیکھیں سنیں, آپ نے یہ ساری سندھ میں آپ اسمبلی کے ممبر ہیں, آپ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ کو سارے ان ایشوز کا پتہ ہے, لیکن جو بہتری آ رہی ہے جو ہر جگہ پہ اس کو بھی اگر آپ ذکر کرتے تو بہتر تھا. لیکن کاش آپ کی جو پارٹی کی حکومت ہے کے پی میں اس پہ بھی آپ کی اگر نظر چلی جاتی تو یہ کمپیریزن جو آپ بتا رہے ہیں نا, اسٹڈی کر رہے ہیں, تو شاید آپ یہ بات نہ کرتے. وہاں کے اسپتالوں کا بھی برا حال ہے. یہ نہیں کہہ رہا ہوں, یہ صرف ایک جگہ پہ تنقید کرنا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے. ہم بھی سمجھ رہے ہیں ایشوز ہیں. اب سندھ کے اندر آپ دیکھیں آبادی بڑھتی جا رہی ہے, وسائل جو ہے وہ کم ہوتے جا رہے ہیں, اس کے باوجود بھی دیکھیں, مجھے آپ بتا دیں کتنی آبادی ہے سندھ میں, باقی صوبوں میں آپ دیکھیں کراچی کے پانی کس سے دینا ہے, ہسپتال کس سے دینا ہے. میں آپ کو دعوت دے رہا ہوں, چلے جاوید چودھری صاحب, میں آپ کو آپ کے اس پروگرام کے توسط سے آپ کو میں انوائٹ کر رہا ہوں, آپ اگلے ہفتے پروگرام بنائیں سندھ میں, کراچی سے لے کر کے آپ کشمور تک وزٹ کریں. آپ یقین کریں آپ کی میڈیا کی یہ ریسپانسبلٹی بھی ہے, اور میں اپنی گورنمنٹ کے بیان پہ بہتری آ رہی ہے, حالات بہتر ہو رہے ہیں, حالات بہتر ہو رہے ہیں. یقیناً اتنے مسائل ہیں, اتنے مسائل ہیں, میں مانتا ہوں مسائل ہیں, لیکن یہ مقصد نہیں ہے کہ مایوسی والی بات ہے. سب سے بہتر کام ہو رہا ہے, حالات بہتر ہیں, امن امان بہتر ہوا ہے. جو پہلے حالات یہ تھے کہ روز آئے دن یہاں پہ اغوا ہوتے تھے, آج وہ اغوا نہیں ہو رہے. جواب لے لیجیے گا. 3.5 سال پہلے کی بات, اس وقت بھی آپ کی حکومت تو دیکھیں اس کی بھی تعریف کرنی چاہیے کہ جب ایک بہتری کی طرف ہم جا رہے ہیں. ایک بات, دوسری بات, صرف ایک اہم ایشو, آج 23 مارچ کے حوالے سے صرف ایک جملہ کہوں گا کہ میں تو یہ سمجھ رہا تھا, شاید یہ سوچ ہونی چاہیے تھی کہ کل 23 مارچ کا دن ہے, ہمیں اس کے حوالے سے بھی ایک وہ کہتے تجدید عہد کریں کہ ہم اس پاکستان کو مضبوط بنائیں, پاکستان کی بہتری کریں, اور فیڈریشن بھی مضبوط تب ہوگی چودھری نثار صاحب جب صوبے مضبوط ہوں گے. صوبوں کو مضبوط کرو, پاکستان کو مضبوط کرو, اور یہ ہمارا ملک ہے, ہمیں اپنے ملک کے لیے یہ کام کرنا ہے. دیکھیں, ایک تو گزارش یہ ہے کہ جو بات آپ کر رہے تھے کہ وہ, اور جو خرم صاحب بات کر رہے تھے بار بار, وہ مکہ کی بات کر رہے تھے, پی ٹی آئی کا بھی ایک اسپوکسمین جو ہوگا, کوئی بھی ٹاپک ہوگا آپ سندھ حکومت کی بات کریں گے, مسلم لیگ کو ہمیشہ لپیٹ لیں گے. تو میں ایک تھوڑا سا, عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا اسد کیسر صاحب کے اوپر جب نیب نے کارروائی کری, تو انہوں نے کہا شیم فل ہاؤ اسد کیسر ٹارگیٹڈ بائی پی ایم ایل میڈیا سیل وتھ فیک ایکوزیشن. ابھی تو ایکوزیشن آئی ہیں, اس کو عمران خان صاحب جب ان کے آدمی کے اوپر آیا تو پہلے دن کہہ دیتے ہیں کہ فیک ہے. تو یہ تو پھر آپ ہم کو, اچھا دوسری بات, اور دوسری بات یہ جب پی ٹی آئی والے لوگ جب بیچارے جب بات یہ کرتے ہیں کرپشن کے خلاف جہاد کی دوسری باتیں, تو یہ پھر مجھے یاد آتا ہے کہ ادھر ابھی تک ڈی جی انہوں نے پروونشل احتساب کمیشن کا نہیں فائر ڈھونڈ سکیں, اللہ کرے گا تو 1 آدھ سال میں ڈھونڈ لیں گے یہ لوگ, لیکن ابھی تک وہ غلط کر رہے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو حق مل گیا, لائسنس مل گیا کہ آپ بھی غلطیاں. ہم تو غلطی نہیں, میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جب پارسا بنتے ہیں لوگ اور دوسروں کو بولتے ہیں کہ آپ نے کوئی کرپشن کے اندر مکہ کر رکھا ہے, تو پہلے اپنے گریبان میں جا کے دیکھ لو. اور ہم نے تو کوئی نہیں کرا, ہم نے تو ہر جگہ پہ جہاں پر بھی احتساب ہوا ہے, وفاق کے اداروں کے اوپر بھی نیب نے نوٹس دیا ہے, ہم تو کسی سے جا کے نہیں ڈرتے کہ وفاق کے اداروں کے اوپر نیب نے نوٹس دیا. خیبر پختونخوا میں پولیس کو ویسے اختیارات ملے ہیں, ان کے ایم پی ایم کا منسٹر غلطی کرتا ہے. علی امان گنڈا پور کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا کہ ڈی پی او نے جا کے ان کے خلاف پرچہ دے دیا. آپ کو یاد ہے کہ وہ لوکل الیکشن ہوئے تھے تو بیلٹ لے کے بھاگ رہے تھے, کہ وہ تحفظ لے کے جا رہے تھے, اور شاید مطلب بہرحال اس پہ نہیں جاتا ہوں میں. ایک سوال کریں کہ جب آپ کے جیل ٹوٹ رہے تھے ڈیرہ اسماعیل خان میں اور بنو میں, تو آپ کی کارکردگی کہاں تھی؟ دوسری گزارش میں یہ کرتا ہوں, دوسری گزارش یہ کر لوں
کہ جب سے وفاقی حکومت آئی ہے تو صوبوں کے وسائل ایکچولی جو ہیں وہ بڑے ہیں, وسیع ہوئے ہیں, محدود نہیں ہوئے. 1200 ارب روپے جو تھے وہ صوبوں کو ملتے تھے, جس سال ہم آئے 1900 ارب روپے جو ہے وہ 4 صوبوں میں لاسٹ ٹائم ملے ہیں. تو صوبوں کے وسائل محدود نہیں ہوئے. اور یہ بات جو ہے ان کی خمرم صاحب کی بات میں مانتا ہوں کہ سندھ کے اندر گورننس اچھی نہیں ہے. میں سمرو صاحب کی یہ بھی بات مانتا ہوں کہ KP میں گورننس اچھی نہیں ہے. میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں گورننس کا بہترین ماڈل جو ہے پاکستان میں آج وہ پنجاب ہے. اچھا ڈاکٹر صغیر صاحب آپ فرمائیے گا, یہ فرمائیے گا ڈاکٹر صاحب, آپ کی آدھی بات مان ڈاکٹر صاحب اچھا بڑی دلچسپ بات ہے, انہوں نے بات کی اور خود بھی ہنسی نکل گئی. نہیں یہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ سوائے مال روڈ کے باقی پنجاب کی بات انہوں نے مال روڈ مری ایک ان کی سٹیٹمنٹ اتنی سیریس ہے کہ خود ہنسی نکل گئی. انہوں نے یہ کہا ڈاکٹر صغیر صاحب مال روڈ پہ ترقی ہوئی ہے, مری میں ترقی ہوئی ہے, باقی پنجاب تو ان کا ہے ہی سر. میں تو لائٹ ہارٹڈ بات کرتا ہوں, لیکن سچ بتاؤں میں آپ کو کہ آپ فیصل آباد چلے جائیے, ملتان چلے جائیے, ہر جگہ کے راجنپور کے ڈسٹرکٹ میں چلے جائیے, وہاں پر کشمیر جائیں, وہاں پر سر وہ جائیں گے, وہ کہیں گے ڈی خان جائیں. ڈاکٹر صغیر صاحب یہ فرمائیے سر, یہ کراچی کا والی وارث کون ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون 3.5 سال بعد وزیر اعظم صاحب ٹھٹھا جاتے ہیں اور اس کے بعد 2 دن وہاں کراچی میں رہ کے وہ ڈیولپمنٹ کی اسکیموں کا اعلان کر کے واپس آ جاتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جو 8.5 سال سے وہاں پہ حکمران ہے, وہ صرف اپنے وزراء کی, اپنے MPA کی پروٹیکشن میں لگی ہوئی ہے. MKM پاکستان اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم ہیں یا نہیں ہیں. MKM جو لندن ہے وہ لندن میں بیٹھی ہوئی ہے. اس کے علاوہ آپ کی پارٹی ابھی تک کسی الیکشن میں نہیں بیٹھی, آپ نے کوئی ضمنی الیکشن نہیں لڑا. PTI 10 لاکھ ووٹ حاصل کیے وہاں سے. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ میں پاناما سے فارغ ہو کے کراچی پہ توجہ دوں گا. وارث کون ہے سر کراچی کا؟ دیکھیں, ایک تو میں مفتاح صاحب کی بات کو آگے بڑھاؤں جاوید بھائی کہ بلوچستان سے بھی آپ نمائندہ بٹھا لیتے تو چاروں صوبوں کی پرفارمنس اچھی آ جاتی. اور لائٹر سائڈ کہہ رہا ہوں. اچھا, جہاں تک بات ہے کراچی کی, تو یقیناً یہ ایک پرابلم تو ہے کہ اس کی اونرشپ اس طرح سے نہیں ہے. اور یہ یقیناً کراچی کے لوگوں کو شکوہ ہے عمران خان صاحب سے کہ جو ان کو کراچی کے لوگوں نے جو MKM سے ناراض ہو کے ووٹ دیا, بڑا مینڈیٹ دیا تھا, وہ اس طرح سے چینلائز نہیں ہو سکا, کنورٹ نہیں ہو سکا, ورنہ بہت پوٹینشیل تھا کہ وہ ایک اچھی یہاں پہ اپنی آرگنائزیشن ہیرارکی کھڑی کر دیتے. اور اسی طرح سے ڈاکٹر صاحب اب تو آپ کے لیے میدان کھل گیا ہے, نئے MPAs آپ کے پاس آ رہے ہیں, آپ کے پاس اتنی جگہ نہیں ہے جتنے لوگ آ رہے ہیں, تو آپ کراچی کے جو معاملات ہیں, مسائل ہیں, اپنے ہاتھ میں لیں. جاوید بھائی, ہم تو بالکل کر رہے ہیں. آپ نے اونرشپ کا سوال کیا تھا, یہ میں میاں نواز شریف صاحب سے ملا تھا جب میں MKM میں تھا. اس وقت میں نے ان سے کہا تھا کہ یہاں پہ جو منصوبے دینے کی ضرورت ہے, یہاں پہ وفاق کی طرف سے ایسے منصوبے دیے جائیں جو PMLN کے لیے بھی ایک طرح سے پوٹینشیل ان کے لیے یہاں پہ مینڈیٹ کا باعث بنتا. اور اس کے بعد یہ ایک آدھ پروجیکٹ کو انہوں نے آگے بھی بڑھائے. لیکن میں یہ کہتا ہوں, اب زبیر صاحب کو بھی ہم نے یہی مشورہ دیا کہ بھائی آپ لیڈ لے لیں, آپ یہاں پہ وفاق کے جو منصوبے ہیں اس کو یہاں پہ شروع کرا لیں. پیپلز پارٹی کی جو بات ہے, مراد علی شاہ صاحب کے یہاں تھوڑی تبدیلی ہے, لیکن وہ کہتے ہیں نا بہت دیر ہو گئی ہے اور اس میں بہت دیر کی مہرباں آتے آتے اب, لیکن بہت ساری چیزیں جو ایڈریس ہونے, میں نے آپ کو مثال دی کہ بہت سارے انتظامی امور کے ایشوز کورٹس میں چل رہے ہیں, وہاں سے فیصلے آتے ہیں, پھر آگے بڑھنا شروع ہوتے. ہماری بات جہاں تک کہ PSP کی بات ہے, ہم نے ایک بات کی کہ بھئی ہم جو ہے وہ ہمارے جو ایشوز ہیں ہم ان سے مطمئن نہیں ہیں, ہمیں جو پرابلمز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے, عوام کو جو سامنا کرنا پڑ رہا ہے, ہم اس کے لیے کیمپین چلائیں گے. ترقیاتی کام ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آپ کو کراچی کے اندر, حیدرآباد کے اندر اور پورے سندھ کے اندر, کشمیر تک وہ کہہ رہے ہیں چلے جائیں ہمارے ساتھ, تو آپ کو کوئی ترقیاتی کام ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں وہاں پہ؟ دیکھیں, کشمیر میرا جانا نہیں ہوا. سکھر میں گیا تھا, میپو خاص گیا ہوں, حیدرآباد گیا ہوں, نواب شاہ گیا ہوں, اس دوران لاڑکانہ دادو گیا. تو جو میں یہاں پہ جو بات کروں کہ کراچی میں کچھ روڈز پہ یقیناً خودی ہوئی روڈز نظر آنا شروع ہوئی ہیں مراد علی شاہ صاحب کے آنے کے بعد. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ الیکشن ایئر آ گیا ہے. ابھی PTI ہو, PMLN ہو, PSP ہو, MQM ہو یا پیپلز پارٹی, ہر پارٹی اپنی جو ہے وہ ایک اپنے آپ کو پورٹرے کرے گی کہ وہ ڈیلیور کر چکی ہے یا کر رہی ہے. لیکن دوسری طرف جو اس کی دوسری مخالف پارٹی ہوگی وہ یقیناً اس کو وہ کہے گی اس سے مطمئن اپنی اس کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوگی. جہاں تک کراچی کی بات ہے, کچرے کی جو بات ہے, یہ بہت دفعہ ہو چکا ہے کہ بہت ساری کمپنیز کو دیا گیا لیکن اس کا کوئی حاصل اصول نہیں. اس لیے کہ جب تک آپ کے یہاں ڈمپ سائٹس نہیں ہوں گی, جب تک کچرے کو ٹھکانے لگانے کی کوئی اسٹریٹجی نہیں ہوگی, روڈز کے لیے کوئی پراپر منصوبے نہیں ہوں گے, تو یہ پرابلمز رہے گی. اسی طرح پاور کا ایشو ہے یہاں پہ بہت سارے ایشوز ہیں اور جو یقیناً ایڈریس ہونا چاہیے. کچھ حد تک روڈز کی میں بات کروں, میں
कराची में जाता हूँ आता हूँ तो कुछ रोड्स पे यकीनन मुझे खुद ही भी रोड्स नज़र आई हैं। कुछ लगता है मुराद अली साहब चूँकि मैं उनके साथ कैबिनेट में भी रहा हूँ तो पोटेंशियल वाले आदमी हैं, लेकिन टाइम बहुत शॉर्ट है उनके पास। हो सकता है वो डिलीवर करने की कोशिश करें लेकिन टाइम उनके पास बहुत शॉर्ट है। अब तो ये होना चाहिए था। शॉर्ट है सर, ये भी ध्यान में रखिएगा मिफ्ता साहब, ये कराची को वफाक ने भी सर उसको लावारस छोड़ा हुआ है। वज़ीर आज़म साहब 3.5 साल बाद सर वो कराची सर ठटा जाते हैं और कराची में 2 दिन गुजारते हैं और वहाँ पे कहते हैं कि इलेक्शन ईयर है, तैयारी कर लें, सारी जगह सब सीटों पे हम लोग खड़े करेंगे और वापस आ जाते हैं। अगस्त जुलाई से जाना शुरू करा, जुलाई 2013 से अगस्त में जाके वज़ीर साहब ने बहुत मीटिंग करी ताकि सितंबर 2013 में वज़ीर आज़म साहब ने जो ऑपरेशन शुरू करवाया कराची में तमाम पार्टियों को लेके आए और सबसे बड़ी जो कराची की जो निजात हासिल करवाई है, डेवलपमेट का ऑपरेशन भी कर रहे हैं सर। नहीं, पहले तो वो बात शुरू कर रहा हूँ मैं कि ये कराची के लिए जो था, मैं कराची से ताल्लुक रखता हूँ, मुझे पता है कि क्या लोग परेशान थे अमन कमेटी से, MQM से, भत्तागिरी से वगैरह से, उससे जान छुड़वाई और इसमें वज़ीर आज़म साहब सर वो जो ऑपरेशन है ना उसके बाद सब लोग क्लेम कर रहे हैं कि हमारी कामयाबी है। फौज सबसे पहले जनरल राहील शरीफ साहब ने कहा कि मैंने लॉन्च किया है, सर मेरी बात, उसके बाद आप कह रहे हैं पीपल्स पार्टी कह रही है, MQM ये कह रही है कि हमने बड़ी कुर्बानियां दी हैं। तो उसके तो सर उसके तो वालिद ही बहुत। सितंबर 2013 में तो हमारी जो सिपह सालार ये भी कोर्ट के ऑर्डर से हुआ, ये भी कोर्ट के ऑर्डर से नवाज शरीफ की तब्दीली आई थी, नंबर 1। नंबर 2 जो दूसरी गुजारिश करता हूँ कि K4 के पैसे दिए वफाक ने, ग्रीन लाइन कराची में बना रही है वफाक अपने पैसों से, जबकि मिसाल के तौर पर लाहौर में जो लाइन है वो पंजाब हुकूमत के पैसों से बन रही है। सिंध हुकूमत ने मुनासिब नहीं समझा कराची के ट्रांसपोर्ट के ऊपर खर्च करने का, वफाक ने अपनी तरफ से दिया है। अभी जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बना रहे हैं चाइना के साथ मिलकर, ये कोई एहसान नहीं कर रहे आप, ये सीपेक के मुआहदे हैं, ये सीपेक के मुआहदे हैं। देखिए मैं बता दूं, बस लाइन का ताल्लुक नहीं है, मेट्रो आप नहीं सर, बस लाइन का ताल्लुक नहीं है सीपेक से, बस लाइन बनाने दिए, रेड लाइन, इतनी चीजें करी हैं जो भी बनाई है वो सारे सीपेक के पैसे से बनाई है। सीपैक का पैसा लगा, बिल्कुल वही पैसा लग रहा है। और हमारे यहाँ K4 के प्रोजेक्ट में जहां से भी पैसा आ रहा है K4 में नहीं दे रहे ना, K4 में नहीं दे रहे। थरकोल में आपने कितना वायदा किया था, इवन थर के जब प्राइम मिनिस्टर साहब ने वायदा किया था जाकर के वहां आज तक 1 टका नहीं दिया। कराची ऑपरेशन में कितने पैसे दिए आप मुझे बता देना। वफाक ने सिंध के साथ कोई मदद नहीं की है, इसलिए हम समझ रहे हैं कि हमारी जो शिकायत इन्होंने लोधरा में नहीं दिए जो 2.5 अरब रुपए का जायज है वफाक के साथ। वफाक CCI की मीटिंग नहीं तलब कर रहा है, NFC अवार्ड नहीं दे रहा है, तो हम क्या फिर कैसे कहेंगे कि वफाक हमारे साथ ताउन कर रहा है। तो वफाक भी अपने रवैये को दुरुस्त करें ना सर। वक्त खत्म हो गया, आप भाई आज कर लीजिए। देखिए थर कोल जो है वो हमारी हुकूमत में शुरू हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, अब जाके वो शुरू हुई है। ग्रीन लाइन का कोई ताल्लुक नहीं है सीपैक से, और सीपैक के अंदर कराची सर्कुलर रेलवे जब मुराद अली शाह साहब ने कहा डाल दो तो हमने कहा बिल्कुल डाल दे। इसी तरह हमने पेशावर के अंदर KP में भी इंटरसिटी ट्रेन को तो सर आप वफाक है ना सर, सारे सूबे आपके मुतहत हैं, आपके बच्चे हैं, वहाँ पे काम करना आपकी जिम्मेदारी को एहसान नहीं है। अल्लाह ताला आप और आपके खानों कर किसी मुसीबत से महफूज रखे। अल्लाह हाफिज, खुदा हाफिज।